فامسحوا بوجوهكم وايديكم تشودالو اپنے چہروں اور ہاتھوں کو ان اللہ کان عفوا غفورا بے شک اللہ معاف فرمانے والا بخشش والا ہے الم تر الذین اوتوا نصیبا من الکتاب آیا آپ نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جن کو دیا گیا اچھا خاصا حصہ کتاب کا یشترون الضلالتا لینے لگے گمراہی ویریدون ان تدل السبیل اور چاہتے کہ تم بھی بھٹک جاؤ راستے سے گمراہ گمراہ کرے گا واللہ اعلم بعدائکم اللہ خوب جانتے ہیں تمہارے دشمنوں کو سب سے بڑا دشمن عقیدے اور عمل کا دشمن ہے وکفا باللہ ولیا کافی ہے اللہ دوست وکفا باللہ نصیرا کافی ہے اللہ مددگار جو دشمن سے تنگ ہو اور دشمن کے مقابلے کی طاقت نہ ہو پیر اور بت کے دن عصر و مغرب کے درمیان 21 مرتبہ یہ آیت پڑھ لے واللہ اعلم بعدائکم وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا پیر کے دن عصر سے مغرب تک اور بت کے دن عصر سے مغرب تک یہ آیت 21 مرتبہ پڑھ لے انشاءاللہ دشمن سر پیروں میں رکھے گا انشاءاللہ اگر دشمنی سے باز نہیں آیا گردن کے بل گر جائے اتقوا اللہ ولا تعملوها الا فيما عندي اللہ سے ڈرو اور واقعی دشمن کے خلاف کرو خامخا کس سے ناراض ہو وہ دشمن نہیں ہوگا اگر وہ دشمن نہیں ہے تم دشمن ہو تو پھر اپنی گردن کی بھی خیر مناؤ وہ سب کا ہوتا ہے وہ ایک چونٹی پر پیغمبر کو تنبیہ کی واللہ اعلم بعدائکم وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا